लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को, साथ में बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको हर एक नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट नदीम और आप देख रहे हैं नदीम शाहनी यूट्यूब चैनल। जी हां दोस्तों, आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में आज हम बात करेंगे SF6 सर्किट ब्रेकर के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इससे पहले आपने तमाम छोटे सर्किट ब्रेकर के बारे में पढ़ा होगा, देखा होगा, जैसे कि CB है, MPCB है, ECB है और MCC भी है। इस तरह के तमाम छोटे ब्रेकर्स पर आपने काम भी किया होगा और देखे भी होंगे। आज मैं आपको दिखाने के लिए लेकर जा रहा हूँ 380 kVA इस बिल्डिंग के अंदर SF6 ब्रेकर किस टाइप का होता है और कैसा होता है। जी हाँ दोस्तों, इससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आपने हमारे चैनल नदीम शाहनी को यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन पर भी क्लिक कर लें ताकि आपको हर एक नई आने वाली वीडियो का पता चल जाए। जी हाँ दोस्तों, इससे साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ, इस वीडियो को बनाने का मकसद ये होता है कि आपको एक चीज़ लाइव करके दिखाई जाए कि हाँ जी ये चीज़ कैसी होती है और किस टाइप की होती है और कहाँ यूज़ की जाती है। जी हाँ दोस्तों, चलते हैं SF6 ब्रेकर की तरफ कि ये कैसा होता है और उसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊँगा कि इसके अंदर क्या चीज़ें होती हैं और उसके साथ साथ ये भी बताऊँगा कि इसको टेस्ट करने के लिए कौन कौन से टेस्ट रिजल्ट की ज़रूरत पड़ती है। और साथ में मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट इसकी वीडियो के बाद में एक 3D टाइप की वीडियो बना रहा हूँ जो कि SF6 ब्रेकर के अंदर जो तमाम कॉन्टैक्ट्स हैं और उसके अंदर क्या क्या चीज़ें लगी हुई हैं और किस तरह की लगी होती है, उस तरह मैं एक 3D टाइप की वीडियो बना रहा हूँ। इंशाल्लाह जल्द अज जल्द मैं आपको अपलोड करके दिखाऊंगा ताकि आपको इसकी इन्फॉर्मेशन हो सके। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको लेकर चलता हूँ SF6 ब्रेकर की तरफ। चलो चलते हैं, शुरू करते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं आपके सामने SF6 ब्रेकर है जो कि इसके फ्रंट के ऊपर पैनल है। इसके अंदर इसकी मोटर लगी हुई होती है। मैं आपको मोटर के बारे में भी दिखाऊंगा, इसकी मोटर कैसी होती है जैसे कि आप देख रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, ये है हमारे पास SF6 ब्रेकर का पैनल जो कि इसके अंदर एक मोटर को भी एडजस्ट किया गया है जहां से इसको ऑन ऑफ और ट्रिप करवाया जाता है। जैसा कि आप देख रहे हैं ये बाहर की तरफ से मैं आपको इसको दिखाता हूं, बाहर की तरफ से कि इसको कैसे चेक किया जाता है कि ये इस वक्त ऑन है या ऑफ है। जी दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं इस गोल से निशान के अंदर इसको शो किया हुआ इस वक्त हमारे पास सर्किट ब्रेकर ओपन है और नीचे की तरफ आप देख रहे होंगे यहाँ पर भी इन्होंने 2 होल दिए हुए हैं जहाँ से आप देख सकते हैं इस वक्त ये जो नीडल है रेड कलर की इस वक्त शो करवा रहे हैं कि हमारे पास सर्किट ब्रेकर का स्प्रिंग फुली तौर पर चार्ज है। अगर ये नीडल ऊपर की तरफ शो होगी तो समझ लीजिएगा इस वक्त डिस्चार्ज है। चलो चलते हैं, अब मैं इसको पैनल को आपको ओपन करके दिखाता हूँ कि इस पैनल के अंदर किस किस्म की मोटर लगी हुई होती है। जी हाँ दोस्तों, ये है सर्किट ब्रेकर के अंदर का व्यू। जैसा कि आप देख रहे हैं आपके सामने ये मोटर लगी हुई है। ये सारा का सारा मोटराइज्ड सिस्टम है। मैं आपको बताते चलूँ, इसके साथ साथ यहाँ पर आप देख रहे हैं इसके ऊपर की तरफ जो ग्रीन कलर का निशान है और इसके ऊपर लिखा हुआ O, इसका मतलब है कि इस वक्त ये ओपन है। और नीचे है इसका क्लोज, जैसा कि मैंने आपको पहले दिखाया था बाहर की तरफ जो ग्लास के अंदर से नज़र आता है। इस वक्त हमारे पास सर्किट ब्रेकर ओपन है। जब क्लोज होगा तो ये नीचे सी का यानी जो रेड कलर है ये ऊपर की तरफ हो जाएगा, यानी कि हमारा सर्किट ब्रेकर क्लोज हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ इसके अंदर क्या क्या चीज़ें लगी होती हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर एक बॉक्स लगा हुआ है जहाँ से इसके कनेक्शन किए हुए हैं और इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें लगी हुई हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं इसके अंदर सारा का सारा मैकेनिकली वर्क हुआ है और इसके कनेक्शन सारे किए हुए हैं जैसा कि आप देख रहे हैं। ये एक लंबा सा सिलेंड्रिकल टाइप के अंदर एक SF6 ब्रेकर है जैसा कि आप देख रहे हैं और इसका लास्ट में एक प्रेशर गेज भी लगी हुई है SF6 गैस की जो कि इसका प्रेशर के बारे में बताती है। जी हाँ दोस्तों, अब मैं आपको बताता चलूँ इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में और साथ साथ में मैं आपको इसके टेस्ट रिजल्ट के बारे में भी बताऊंगा। जी हाँ दोस्तों, अब चलते हैं इसके टेस्ट रिजल्ट की तरफ। जब आप इसको टेस्ट करेंगे तो आपको किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले तो आपने ये देखना होता है कि फिज़िकली कहीं से डैमेज तो नहीं है और उसके बाद आपने इसके तमाम के तमाम बोल्ट्स हैं वो टॉर्क रेंच की मदद से मुकम्मल तौर पर टाइट करने हैं जो कि मुकम्मल तौर पर टाइट होने चाहिए। और उसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ इसकी वायरिंग जो ड्राइंग के मुताबिक होनी चाहिए और ऑपरेटिंग के दौरान मोटर के स्प्रिंग मुकम्मल तौर पर ठीक काम करने चाहिए जो कि मैं आपको दिखा चुका हूँ वीडियो के अंदर। इसकी मोटर SF6 गैस का प्रेशर पूरा होना चाहिए। इसका प्रेशर
5.2 بارز ہونا چاہیے، اور اس کی گراؤنڈنگ SF6 بریکر کی گراؤنڈنگ کی کیبل اچھی طرح سے لگی ہوئی ہونی چاہیے۔ جہاں دوستو سرکٹ بریکر کی موٹر کو آپریٹنگ کروانے کے لیے DC 125 وولٹ ہونے چاہیے۔ جی ہاں دوستو، اب بات کرتے ہیں اس کے ٹیسٹ رزلٹ کی۔ سرکٹ بریکر کا ٹائمنگ ٹیسٹ کیا جاتا ہے، جو کہ کتنے ٹائم کے اندر اوپن اور کلوز اور ٹرپ ہونا چاہیے۔ جی ہاں دوستو، سب سے پہلے بات کریں گے کلوز ہونے کی، کہ جب ہم نے اس کو ٹیسٹ کیا تھا تو اس کی کلوز ہونے کی ٹائمنگ 60 مائکرو سیکنڈ ایڈجسٹ کی تھی۔ جی ہاں دوستو، اگر کسی بھی فالٹ آنے کی صورت میں اگر اس کو ٹرپ ہونا ہے تو اس کو 60 مائکرو سیکنڈ کے اندر ٹرپ ہو جانا چاہیے۔ جی ہاں دوستو، اب بات کرتے ہیں اس کی اوپن ہونے کی۔ یہ اوپن 40 مائکرو سیکنڈ کے اندر اوپن ہوتا ہے۔ جی ہاں دوستو، ہم وولٹیج اپلائی کریں گے 125 وولٹ، اور اس کا ٹرپ ٹائم یعنی کہ اوور لوڈ ہونے کی صورت میں، کسی بھی فالٹ آنے کی صورت میں کتنے ٹائم میں ٹرپ ہوتا ہے۔ جی ہاں دوستو، اس کی ٹرپنگ ٹائمنگ 40 مائکرو سیکنڈ ہے۔ جی ہاں، یعنی فالٹ آنے کی صورت میں یہ بریکر 40 مائکرو سیکنڈ کے اندر ٹرپ ہو جائے گا۔ جی ہاں، بات کریں گے سرکٹ بریکر کی موٹر کی چارجنگ کرنٹ کی۔ جی ہاں دوستو، اس کی موٹر کی چارجنگ کرنٹ 15.6 ایمپیئر ہے۔ SF6 سرکٹ بریکر کی ٹائمنگ ٹیسٹ کے مختلف وولٹیج دے کر ٹیسٹ کیا جاتا ہے۔ جی ہاں دوستو، سب سے پہلے اس کو DC 125 وولٹ دے کر ٹیسٹ کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد اس کو 140 وولٹیج یعنی کہ زیادہ وولٹیج ہونے کی صورت میں اس کو کام کرنا چاہیے۔ 140 وولٹیج DC ہونی چاہیے۔ جی ہاں دوستو، اس کے بعد ہم اس کو لو وولٹیج ہونے کی صورت میں بھی اس کو چیک کرتے ہیں۔ اگر ہمارے پاس کسی بھی صورت میں لو وولٹیج ہو جائے تو یہ 90 DC وولٹیج پر بھی کام کرے گا، یعنی کہ 90 DC وولٹیج پر یہ کلوز بھی ہوگا، اوپن بھی ہوگا اور ٹرپ بھی ہوگا۔ جی ہاں دوستو، اگر کسی صورت میں DC وولٹیج کم ہو جائیں تو اس کی موٹر کو 90 DC وولٹ تک کام کرنا چاہیے۔ SF6 سرکٹ بریکر کا ٹائمنگ ٹیسٹ آسیلوگراف کی مدد سے کیا جاتا ہے۔ جی ہاں دوستو، اس آسیلوگراف کے اندر ایک گراف کریٹ ہوتا ہے جس کے اندر اس کی تمام چیزیں شو ہوتی ہیں۔ جی ہاں دوستو، اب بات کرتے ہیں اس کی اسپیسیفکیشن کی۔ اس کی جو ریٹڈ وولٹیج ہے وہ 420 kV ہے۔ جی ہاں دوستو، یہاں پر ہم اس وقت موجود ہیں 380 kV جی اس بلڈنگ کے اندر، اور یہ جو آپ SF6 بریکر دیکھ رہے ہیں یہ 380 kV وولٹیج کا ہے، یعنی کہ اس کے اندر 380 وولٹیج پاس ہوتے ہیں، اور یہاں پر انہوں نے لکھا ہوا ہے 420 kV وولٹیج 420 kV وولٹیج۔ جی ہاں دوستو، یہاں پر ایک کوشچن کریٹ ہوتا ہے، اس کا 420 kV ریٹڈ اس لیے رکھا گیا ہے اگر یہاں پر 380 kV سے ابو وولٹیج آ جائیں تو اس میں کسی قسم کی خامی پیدا نہ ہو، یعنی کہ کوئی بھی پرابلم کریٹ نہ ہو۔ جی ہاں دوستو، اب اس کی ریٹڈ لائٹنگ امپلس کی بات کرتے ہیں، جو کہ آسمانی بجلی ہوتی ہے۔ اس کی ٹالرنس یعنی کہ 1425 kV ہوتی ہے، یعنی اگر 1425 kV سے زیادہ وولٹ آتے ہیں تو سرکٹ بریکر ٹرپ ہو جائے گا۔ جی ہاں دوستو، اب بات کرتے ہیں اس کی فریکوینسی ود سٹینڈ وولٹیج۔ ہاں جی دوستو، یہ ایک اہم کوشچن ہے، جو کہ اس کی ریٹڈ پاور فریکوینسی ود سٹینڈ وولٹیج اس کی 650 kV ہوتی ہے۔ جی ہاں دوستو، اس کی ریٹڈ فریکوینسی ہے جو کہ ایک نارمل طور پر 60 ہرٹز ہوتی ہے، وہی اس کی فریکوینسی ہے۔ جی ہاں دوستو، اب اس کا ریٹڈ کرنٹ یعنی کہ 3150 امپیئر ہے، یعنی کہ اس کے اندر سے 3150 امپیئر گزر سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، 5% اپ ڈاؤن ہو سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ سرکٹ بریکر اگر کہیں سے بھی شارٹ ہوتا ہے، یعنی کہ اگر کسی بھی جگہ پر کوئی بھی قسم کا فالٹ آتا ہے تو یعنی کہ یہ کتنے سیکنڈ کے اندر ٹرپ ہونا چاہیے۔ جی ہاں دوستو، جب ہم نے اس کو ٹیسٹ کیا تھا اس وقت یہ 1 سیکنڈ کے اندر ٹرپ ہو گیا تھا۔ جی ہاں دوستو، اب ہم نے اس کی جو ٹائمنگ ایڈجسٹ کی ہوئی ہے وہ 1 سیکنڈ میں ایڈجسٹ کی ہے، یعنی کہ یہ 1 سیکنڈ کے اندر ٹرپ ہو جائے گا۔ جی ہاں دوستو، SF6 سرکٹ بریکر کے اندر گیس جو کتنی kg فل کی جاتی ہے۔ جی ہاں دوستو، اس وقت ہمارے پاس 380 kV کا سرکٹ بریکر موجود ہے، جس کے اندر 47 کلو گرام گیس فل کی جاتی ہے، اور اس کا پریشر 5.2 بار ہوتا ہے۔ جی ہاں دوستو، اس کے اندر جو ٹمپریچر ہوتا ہے وہ -5 سینٹی گریڈ سے کم نہیں ہونا چاہیے، اور +55 سینٹی گریڈ سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ جی ہاں دوستو، اس کے گیس کا پریشر جو ہوتا ہے وہ میکسیمم یعنی کہ 5.6 بار ہوتا ہے، اور منیمم 5.2 بار ہوتا ہے۔ اگر 5.2 بار سے
لو ہمارا گیس پریشر ہوگا تو اس وقت ہمیں الارم آ جائے گا BCU پر، جہاں پہ ہمیں یہ اسی وقت ٹرپنگ بھی دے دے گا کہ اسی وقت ہم اس سے کام نہیں لے سکتے۔ جی ہاں دوستو، آج کی اس انٹرسٹنگ ویڈیو میں آج ہم نے بات کی SF6 بریکر کی، اور میرا یہ موٹو ہے کہ میں آپ کو جتنا ہو سکے آپ کو ایک لائیو چیز دکھا سکوں تاکہ آپ بھی اس چیز کو دیکھ سکیں۔ جی ہاں دوستو، ہمارے ہاں جن کے پاکستان کے اندر ایسی ٹیکنالوجی بہت کم یوز کی جاتی ہے، اگر کہیں یوز بھی کی جاتی ہے تو وہ ایک مختلف جگہ پر یوز کی جاتی ہے جہاں پر ہماری ریچ نہیں ہوتی، ہم جا کر وہاں پر دیکھ سکتے ہیں۔ اور میں آپ کے ساتھ فل تعاون کروں گا انشاءاللہ، ہر ایک چیز کو آپ کو ایک سیپریٹ کر کے دکھا دوں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی ورکنگ بھی بتا دوں تاکہ آپ کو ہر ایک چیز کے بارے میں نالج ہو جائے۔ جی ہاں دوستو، اگر آپ الیکٹریکل فیلڈ کے اندر رہتے ہوئے کسی بھی چیز کے بارے میں نالج حاصل کرنا چاہتے ہیں اور پاور ہاؤسز کے بارے میں نالج گین کرنا چاہتے ہیں، الیکٹریکل کے سب اسٹیشن کے بارے میں نالج حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ میرے ساتھ اٹیچ رہیے، کیونکہ میں اسی سے ریلیٹڈ یہاں پر تمام کی تمام ویڈیوز کو اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہمیں کمنٹ کر کے بھی بتائیے گا، اور ساتھ ساتھ میں ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا، کیونکہ لائک کرنے سے ویڈیو ہماری بھی حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ جی ہاں دوستو، اس کے ساتھ ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔